पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और काफी सारे हमारे खिलाफ खोले गए। आज का महाज कराची के नाम। वेलकम टू द रूट मैप, जो ग्रीन लाइन, जो बस रैपिड ट्रांजिट सिस्टम जो कराची में जो शुरू हो रहा है, ये जनाब उसका मास्टर प्लान है। मैं किधर हूँ? मैं नाज़माबाद में। मेरे पीछे इस वक्त स्टेज लग रहा है। प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ थोड़ी ही देर में आने वाले हैं। साथ सिंध हुकूमत की आला क़यादत भी उनके साथ होगी। सिक्योरिटी बहुत सख्त है। वी मैनेज टू गेट इनसाइड, मगर वो छोड़ें कि हम अंदर कैसे पहुंचे। पहले आपको बताता हूं कि ग्रीन लाइन है क्या और होने क्या वाला है। बोर्ड ऑफिस चौरंगी, केडीए चौरंगी, गुरु मंदिर चौक, 5 स्टार चौरंगी, पावर हाउस, 2 मिनट चौरंगी, सुरजानी चौरंगी, करीमी चौरंगी, केडीए चौरंगी, नागन, नाज़माबाद अंडरपास जिसके पास हम हैं, सखी हसन चौरंगी, नाज़माबाद चौरंगी अगेन। अगर इन इलाकों का आपने नाम शायद सुना होगा, अगर देखा नहीं तो मैं आपको रूट मैप फिर से बताता हूँ। कराची कहते हैं दुनिया का 3rd या 4th लार्जेस्ट सिटी है। जो सेंसस है वो काफी अरसे से नहीं हुआ, मगर इस वक्त ये डाउन टाउन कराची, अंदरून लाहौर जो होता है ना, अंदरून लाहौर कुछ भी नहीं है। अगर आप कराची की जो पॉपुलेशन डेंसिटी है उसको देखें तो ये कराची का दिल है। और ये जो ग्रीन लाइन आपको नजर आ रही है, दिस विल बी रनिंग थ्रू द हार्ट ऑफ कराची। कराची अगर नहीं आए तो मैं आपको बताता चलूं कि कराची में होता क्या है। कराची में जनाब 5-5, 6-6 घंटे के ट्रैफिक जैम आम है। कल हम तकरीबन 2.5 किलोमीटर रास्ता पूरा करने के लिए हम शूट पे जा रहे थे। हमें तकरीबन 55 मिनट लगे। स्नेल पेस, बसें इधर दबा के हैं, रिक्शे इधर दबा के हैं, शिंची इधर दबा के है, मोटरसाइकिल इधर दबा के है, टैक्सी इधर दबा के है, प्राइवेट रेंटर इधर दबा के है। मैस ट्रांजिट अभी तक एक प्रॉपर गवर्नमेंट रन नहीं चल सका। बचपने में हम थे तो केएमसी वाले बसें चलाते थे, वो जल गई, फारे हो गई। जब भी कोई कराची में कोई फटा शड्डा हुआ तो वो पहली चीज तो बस फारिग होती थी। मगर अब ये एक हाइब्रिड लाइन है, रोड पे भी है और बड़े ब्रिज पे भी है। तकरीबन 18 किलोमीटर, जो मुझे याद है 18 किलोमीटर की ये लाइन होगी जनाब। कराची के दिल से चल रही होगी, सुरजानी से लेकर आपका गुरु मंदिर तक, और साथ साथ वेरी इंपॉर्टेंटली 9 किलोमीटर तकरीबन ऊपर है ब्रिज के ऊपर, और बाकी 7-8 किलोमीटर जमीनी है। फॉलो डेडिकेटेड कॉरिडोर, नो मिक्स ट्रैफिक। कोई बीच में इसका किसी गाड़ी को, किसी ट्रेन को, किसी और ट्रेन को, किसी गाड़ी को, किसी बस को, किसी रिक्शे में कोई मुदाखलत नहीं हो रही। अपने निज़ाम पे, अपने ट्रैक पे चल रहा है। ये ओवरऑल एनवायरनमेंट के लिए अच्छा है। अब ये तो हुकूमत कहती है, हुकूमत कहती है। अब जो हुकूमत है जनाब, वो इसे जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की जो हुकूमत है, वो इसका कराची में ये पहला प्रोजेक्ट है। कराची वालों से, अगर कराची की सियासत तो कुछ खास ही सियासत होती है। कराची वाले कह रहे हैं कि नून लीग ये इसलिए कर रही है कि नून लीग अपना जो है हिस्सा डालना चाह रही है कराची में और कराची की सियासत में। मगर नून लीग से बात करो तो कहते हैं बड़ा प्रोजेक्ट है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है, उसको प्लान करना बड़ी हुकूमत ही कर सकती है, वफाक ही कर सकता है। जो उसका स्केल है उसमें वफाक का हक और वफाक का रोल बनता है। अब क्या सिंध हुकूमत ने वफाक को मना किया? नहीं मना किया। क्या सिंध हुकूमत इसमें इन्वॉल्व है? अभी नहीं, मगर कहा जा रहा है कि इवेंचुअली जब ये खत्म हो जाएगा, प्रोजेक्ट मैच्योर हो जाएगा, वफाक जब बना के जैसे लिखा हुआ है गिफ्ट देगी कराची के लोगों को, तो फिर सिंध हुकूमत इसको एक्सेप्ट कर लेगी। दिस होपफुली विल चेंज कराची। ये जो खैमा लगा हुआ है नाज़माबाद में, पीछे मेरे स्टेज तैयार है, प्राइम मिनिस्टर आने वाले हैं, मगर चहल पहल ज्यादा हो गई है। आप देख सकते हैं ज्यादा लोग अब भर आए हैं, पुलिस की प्रेजेंस, सिक्योरिटी प्रेजेंस, और मगर फिर से रिमाइंड करता चलूं कि ये कराची है, और कराची में पीएमएल नून आए ठीक है, कराची में पीपीपी आए ठीक है, मगर जब तक कराची को मुत्तहिदा का जब तक
ओपिनियन ना लिया जाए तो कराची बिल्कुल बिल्कुल इनकम्प्लीट है. डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, रशीद गुडेल साहब और ऑफ कोर्स वसीम अख्तर साहब. कैसे हैं सर? हाउ आर यू सर? I am fine, thank you, and welcome to Annu Park, welcome to Karachi. Good to be here. Where really the national life of Pakistan exists. So आपको खुशामदीद कहते हैं हम. Thank you sir, thank you sir. You're welcome. How are you feeling sir? आपकी तबीयत अब कैसी? Fine, better. पहले से बहुत अच्छा हूँ. We're really sorry about what happened and we hope you recover fast. अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानियों की दुआएं थी और बहुत से लोगों ने दुआएं की. पूरे पाकिस्तान ने दुआ की और दुआओं से जिंदा हूँ. Thank you sir. और सर एक और दो कराची के फेमस मेयर्स एक साथ, one very tall, one a little short, one very nuanced, one a little fiery. ये क्या चक्कर है सर? ऐसा होता है. और शायद ऐसा होना भी चाहिए तवाज़ुन के लिए. आप प्लीज बैठे सर. डॉक्टर साहब अगर आपसे 2 मिनट हम बात कर सकें. डॉक्टर साहब, यू आर द सीनियर मैन इन द पार्टी. अब थोड़ा सा अब हम ग्रीन लाइन देख रहे हैं. इन अ वे वफाक को हमेशा से इन्वॉल्व होना चाहिए, मगर कल परसों में ही वसीम भाई से बात की, एक अलग टॉपिक निकला. उनकी जो नई मेयरलिटी है, आपने भी ये काम किया हुआ है. आपके ज़माने में मेयर का दफ्तर एक अलग दफ्तर था, उनके ज़माने में अब वो कह रहे हैं कि कोई पावर्स नहीं रह गई. और उन्होंने कहा कि और बैठे हुए हैं और सर भी हिला रहे हैं इन एग्रीमेंट, कह रहे हैं कि वफाक को, सुप्रीम कोर्ट को, इवन आर्मी चीफ का उन्होंने नाम लिया, देखना चाहिए कि ये जो दरार है पीपीपी और एमक्यूएम के दरमियान, इसमें कम से कम एटलीस्ट जो मेयर का दफ्तर है, जो मुंतखब मेयर हैं, खाली नामजदा नहीं होना चाहिए, वो ओवरऑल टेक ओवर करें और एग्जीक्यूट करें अपनी पावर्स. चक्कर क्या चल रहा है? ये क्या टसल है? पूरी दुनिया में डेमोक्रेसी का कॉन्सेप्ट ये है कि जहां लोगों की पार्टिसिपेशन, अगर कोई डेमोक्रेसी पार्टिसिपेटरी नहीं है, अच्छा स्टेट या प्रोविंसेस बड़े होते हैं, फिर पूरे मुल्क का मैंडेट जो पार्लियामेंट में होता है, सेनेट और नेशनल असेंबली में, बड़ी कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं जो असल आप लोगों की खिदमत करते हैं सियासत के जरिए, वो ग्रास रूट पे करते हैं, ये थर्ड टियर में करते हैं. अगर ये यहाँ डेमोक्रेसी पार्टिसिपेटरी नहीं है, फंक्शनल नहीं है, बाइख्तियार नहीं है, इफेक्टिव नहीं है, मौसर नहीं है, तो फिर जो पूरी इमारत है जमहूरियत की, अगर उसकी कोई मजबूत बुनियाद नहीं है तो वो इमारत भी जो है वो फिर कायम नहीं रह सकती. पाकिस्तान का मुस्तकबिल भी मौसर, बाइख्तियार मकामी हुकूमत है, मकामी डेमोक्रेसी है. बस अब वही मेरा अभी ना, मैं सॉरी आपको काटूंगा, अभी मैं ड्राइवर आ रहा था, ड्राइवर के साथ, ड्राइवर ने कहा कि सर किधर जा रहे हैं? मैंने कहा ये बस खुल रही है, इधर जा रहे हैं. कहते सर बस कौन खोल रहा है? मैंने कहा बस प्राइम मिनिस्टर खोल रहा है. कहते सर ये इधर जरूर पूछिएगा कि ये पहले क्यों नहीं खुली, पहले क्यों नहीं खुली. इतने सालों बाद एक पंजाब का प्राइम मिनिस्टर, सॉरी टू से, कराची में आके बस कैसे खोल रहा है? और ये मैं अब आपसे पूछ रहा हूँ कि कराची का मेरा मेयर मेरे सामने खड़ा हुआ है, एमक्यूएम मेरे सामने आधी बैठी हुई है, क्वेश्चन मस्ट बी आस्क्ड, ये आपने क्यों नहीं किया? नहीं, देखें, जो लोकल टैक्सेस की जो सूरत हाल है उसमें इतने वसाइल तो नहीं है कि लोकल गवर्नमेंट्स खुद कर सकती, फिर उन्हें एम्पावर भी नहीं किया गया. कराची मास ट्रांजिट सेल पहले केएमसी के अंडर में था, केडीए से हमने, हमारे अंडर में था, तो हमने इसकी सारी फिजिबिलिटी, और 2 कॉरिडोर थे, यही जो ग्रीन लाइन जिसे कहते हैं, और इसी तरीके से एक ब्लू लाइन है जो सोराबगोड़ से टावर, याद है हुआ क्या? एसएनसी लवलैंड ने बिड की थी बिल्ट ऑपरेट ट्रांसफर पे, और हम तो लाइट रेल पे जा रहे थे. ये तो बसें ला रहे हैं, 17 अरब का छोटा प्रोजेक्ट है. जब सी पैक में लाहौर को वो मेट्रो ट्रेन दे रहे हैं तो कराची को भी मेट्रो ट्रेन देनी चाहिए. आज मेरा प्राइम मिनिस्टर से ये मुतालबा भी होगा, और मैं कहूंगा कि चलें और ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर डालेंगे, 6 कॉरिडोर्स बनेंगे कि जिसमें कन्वर्टेबल टू लाइट रेल होना चाहिए. तो ये मुझे कह रहे हैं कि ऐसा इंशाल्लाह वो करेंगे, थोड़ा ज्यादा खर्चा करके. फिर दूसरा, सर्कुलर रेलवे इज मोर वाइटल एंड इंपॉर्टेंट रिवाइवल ऑफ दैट. जापान गवर्नमेंट और ये जापान के सफीर मौजूद हैं, और ये इन्होंने भी, इनकी गवर्नमेंट ने कहा है 7 साल तक ये सूबाई हुकूमत सोती रही. कायम अली शाह साहब ने फिजिबिलिटी नहीं की कि एनक्रोचमेंट रिमूवल और रिहेबिलिटेशन सर्वे बहुत नहीं है. कहा कि मेरे मेयर को ये काम दे दें, वी विल गेट इट डन.
ہم یہ فیزیبلٹی کرا دیں کہ جائکا از ریڈی ٹو سپورٹ اس فار دی ماس ٹرانزٹ اینڈ ہی از نوڈنگ ہز ہیڈ. تو اس کا مطلب دس از اے پروف ٹو اٹ. انسیڈنٹلی سٹنگ ہیئر. یہ پرومیشل گورنمنٹ نہیں کہا اگر میرے میئر کو کام دے دیں یہ سارے کام ہم کر دیں گے. آپ پی ایم کو بتائیں, ہم ٹرین نہیں چلا دیں گے, ہم پی ایم کو بتائیں گے. مجھے یہ بتائیں کہ ہمیں انٹرنیشنل سپورٹ دلائیں, مجھے یہ بتائیں فیڈرل فنڈز دیں. کراچی 60% ریونیو دے رہا ہے. مجھے یہ بتائیں پی ایم کا یا بقول وسیم بھائی کے چیف جسٹس کا یا چیف آف آرمی اسٹاف کا تو یہ کام نہیں ہے نا کہ بیچ میں آ کے مفاہمت کروائیں آپ دونوں کی. یہ کیا ہو گیا یار؟ یو گائز آر ان دا سیم سٹی, ایک صبح ایک ڈنرز پہ جاتے ہیں, سیم ایک دوسرے کی شادیوں پہ جاتے ہیں. کیا چکر چل رہا ہے؟ وائی کانٹ یہ تنگ آمد بجنگ آمد. ہم پی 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 سے بھی بات کریں گے جب وسیم صاحب انشاءاللہ حلف اٹھائیں گے تو پیپلز پارٹی سے ایک پہلا ہمارا جو طریقہ ہے کہ ہم ان سے بات کریں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ بھی شاید جائیں, اور پھر پرائم منسٹر کو بھی انوالو کر رہے ہیں. اور اگر کچھ نہیں بن پڑا تو پھر ایک عوام کی عدالت لگے گی, شاید کوئی بڑا دھرنا بھی دینا پڑے. اور اسلام آباد کے دھرنے میں تو چین کا صدر نہیں آ سکا تھا, کراچی میں ایسا دھرنا ہوگا کہ پاکستان کا صدر پھر باہر نہیں جا سکے گا. یہ میں آپ کو لکھ کے دے سکتا ہوں. اچھا جو چھوڑیں, مجھے یہ بتائیں, موونگ آن, توپوں کا رخ اس طرف کریں نا تھوڑا سا. ابھی اسلام آباد اور کراچی کی بات ہو رہی تھی, اب تھوڑا پنڈی کی طرف کریں. بھائی راحیل شریف صاحب, ایکسٹینشن ہاٹ ایشو, ٹھیک ہے. اب آپ کی جماعت, آپ کے قائد اور آپ سب چپ ہیں. میں نے آپ لوگوں کے ٹویٹر اکاؤنٹ چیک کیے, ٹھیک ہے, کسی نے کچھ نہیں کہا. میں نے آفیشیل آپ کی پریس ریلیزز دیکھی, کسی نے کچھ نہیں کہا. پی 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 جسے ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا نے انٹرسٹنگ ایک ششکا چھوڑا اور وہ پھر ریٹریکٹ ہو گیا, جو بھی ہو گیا, کنفیوژن ہوئی. پارلیمنٹ میں پنجاب اسمبلی میں ریزولوشن بھی ٹیبل کروائی کہ بھائی انہیں ایکسٹینشن ملنی چاہیے. انٹرسٹنگلی, اگر میرا مدعا شاید غلط ہو سکتا ہے, مگر یہ کام اکثر ایم کیو ایم کرتی ہے. اکثر ایم کیو ایم ایسے پوزیشنز لیتی ہے جس سے جو کشتی ہے وہ ہلنے لگے, ٹھیک ہے. مگر ایم کیو ایم اس بار فوج کی, نہ آپ نے کہا کہ ویل ڈن راحیل شریف صاحب, نہ آپ نے کہا نہ جائیں, ڈونٹ ڈو دس راحیل شریف صاحب, بالکل سائلنس. یہ اسٹریٹجک سائلنس ہے کچھ اور؟ نہیں, میرے خیال میں جو ضرب عصب میں جو ایک اسٹریٹجیکلی ہمیں وار آن ٹیرر کو افغانستان کی بارڈر پہ لے جانا تھا, اور ٹرائبل ایریاز میں جو ہمیں سیکیور کرنا اپنی بارڈر کو, تاکہ یہ جو کراس بارڈر مسئلہ ہے ہم افغانستان ہم پہ بلیم دیتا ہے. تو میرے خیال میں اس میں تو کوئی شک نہیں کہ یہ جو فیصلہ کن اسٹرائک ہے وہ تو راحیل شریف صاحب نے کی, اور ہیڈس آف ٹو ہم, ہم نے اس کو سراہا. اور اگر آپ کو یاد ہو, ہم نے تو 1 لاکھ لوگوں کا افطار پروگرام کر کے فوج کے ساتھ یکجہتی, اور جو ان کی قربانیوں کو ہم نے, وہ تو 2014 کی بات ہے ڈاک, مجھے 2016 کی بات ہے. 2014 نہیں تو یہ انرجی دی جب یہ ضرب عصب شروع ہوا تھا, ہم تو اس میں فیول کے طور ہم نے آپ واحد شاید جماعت تھے جنہوں نے وہ کیا. ہم نے تو سلوٹ کیا اپنے افواج پاکستان کو ان کے اس کارنامے پر. تو میرے خیال میں جو ہماری سپورٹ ہے ملک کے دشمنوں کے لیے کے حوالے سے افواج پاکستان کے ساتھ, ایکسٹینشن کا معاملہ ایسا ہے کہ میں اس کو پبلک ڈیبیٹ سے زیادہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ ہماری قومی اہمیت کا حامل ہے, اور اس کو اگر سیاسی جماعتیں آپس میں بیٹھ کر کوئی اس بارے میں بات چیت کرے وہ زیادہ بہتر ہوگا. نہیں تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ راحیل شریف صاحب پہ اے پی سی کال کی جائے, آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ پبلکلی اے پی سی کال کریں. آئی ایم اگینسٹ پبلک ڈیبیٹ آن دس ایشو. نہیں, بٹ بحیثیت ایک شہری, بحیثیت ایک پوٹینشیل ووٹر, میں فرض کریں آپ کی کنسٹیچوئنسی میں ہوں, مجھے راحیل شریف صاحب پہ میری ایک اپنی پوزیشن ہے, میں کنفیوزڈ ہوں. میں آپ سے پوچھتا ہوں آ کے کہ ڈاک انہیں ایکسٹینشن ملنی چاہیے نہیں, کیونکہ جو زرداری ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ ملنی چاہیے. دیکھیں, زرداری صاحب کے بیان پر بھی بڑا کنفیوژن ہے کہ پہلے انہوں نے کہا کہ وہ بیان دیا ہے, نہیں, میں اس لیے بات یہ ہے کہ پارٹیاں اگر یہ پوزیشنیں لے لیتی ہیں نا تو اس میں ہمارے لیے کیا ہے کہ دودھ کا چلا چھاچھ بھی پھونک پھونک کے پیتا ہے. ہم نے جب بھی یہ پوزیشن لی ہے تو ہمیشہ کہا گیا کہ ہم فوج کی بی ٹیم ہے, ہر مارشل لا جو ہے وہ اس کے ساتھ ہمارا کوئی کنیکشن ہوتا ہے. تو میرے خیال میں ہمیں بہت زیادہ یہ ٹائٹ روپ واک ہے, یہ تناور رسہ ہے جس پہ ہم چل رہے ہیں. میرے خیال میں ایک ساری سیاسی جماعتوں کو بیٹھ کر ملک کے مفاد میں کوئی فیصلہ کرنا چاہیے. جو چیف آف دی آرمی اسٹاف کی جو خدمات ہے اور جو انہوں نے فیصلہ کن کام کیا ہے,
جو کاری ضرب لگائی ہے اس سے پہلے شاید کسی نے نہیں لگائی تھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں تک تو میں کہہ سکتا ہوں. اس سے آگے مجھے اپنی پارٹی کا بھی مینڈیٹ چاہیے, وہاں بھی ایک ڈسکشن چاہیے. شاید میں اس سے آگے نہیں جا سکتا. ہاں, جو پرائیویٹ کوئی ڈیبیٹ ہوگی, کوئی ڈسکشن ہوگی, وہاں میں اپنی ذاتی رائے بھی دے سکتا ہوں. ٹھیک ہے, پبلکلی میں ذاتی فیئر پوائنٹ, ٹھیک ہے. نہیں, ٹائٹ روپ ہے, بالکل ہے. میری گفتگو کے فلو سے سمجھ سکتے ہیں, ڈائریکشن سمجھ سکتے ہیں, ڈرا کر سکتے ہیں کہ نیشنل انٹیگریٹی کیا ضروری ہے. اس وقت نیشنل ایجنڈا ہونا چاہیے, نیشنل ایکشن پلان کی اونرشپ ہونی چاہیے پولیٹیکل پارٹیوں کی, جو نہیں ہے. مانیٹرنگ نہیں ہو رہی ہے, امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہا ہے. سویلین گورنمنٹ از لیگنگ فار فار بیہائنڈ. اچھا ڈاک, ریپڈ فائر ہے ہاں, بیکاز موومنٹ ہونے والی ہے. میں نا وہ آپ کو یونیورسٹی کا زمانہ یاد دلا رہا ہوں. ملٹیپل چوائس کوشچن, اے بی اور سی. ہاں, اے فار الطاف, بی فار بلدیہ, سی فار سینسس. کیا پوچھوں, جلدی سے بتائیں. سینسس پوچھیں آپ. سینسس پہ جو مجھے سمجھ آ رہی ہے, کراچی شہر چینج ہو گیا ہے, ڈیموگرافکس چینج ہو گئے ہیں, ری ڈسٹرکٹیشن ضروری ہے, نئی کنسٹیچوئنسیز بننا ضروری ہیں. پشتون بہت سارے آ گئے ہیں اور جگہوں سے لوگ آ گئے ہیں. Who's stopping you? مسئلہ کیا ہے, what's the problem? سینسس کیوں نہیں ہوتا؟ دیکھیں, جب 2008 میں ہاؤس کاؤنٹ ہوا, ہیڈ کاؤنٹ رہ گیا, یعنی لوگوں کی گنتی نہیں, گھروں کی گنتی ہو گئی, تو اس وقت پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی اور انہوں نے اسے روکا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ ہمارے جو اسٹیٹس کو ہے, فیوڈوکریسی ہے, یہ ڈیموکریسی نہیں, اس میں فیوڈلز کی ڈومینیشن ہے. اگر یہ صحیح ہو جائے گی مردم شماری, I tell you, urban Sindh will surpass rural Sindh, and the next chief minister will be from Karachi. Probably. And there will be more مگر اس میں in the provincial assembly for my Pakhtun brothers in Karachi. مگر ڈاک اس میں We do not fear the change of demography in Karachi. یہ پوچھنا تھا, کیونکہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ پٹھان زیادہ آ گئے ہیں, پشتون زیادہ آ گئے ہیں, ایم کیو ایم از ان ٹربل. I would completely rule out. MKM is the one party which has always believed in unity and diversity, pluralism. یہ تو ہمارا ایسیٹ ہے. اگر پختون ہیں, بلوچ ہیں, سندھی ہیں, پنجابی, ہزارہ والوں, کشمیری ہیں, and we have to demonstrate if we coexist and live and let live, then this is Pakistan and I hope so Pakistan. too. اچھا, secondly, We have always done it through our Baldiya budget, Baldiya programs, plans. ہم نے کہیں ناانصافی. let's move on really quickly because movement ہونے والی ہے. Secondly, بلدیہ سے یاد آیا, بلدیہ ٹاؤن فائر, جی آئی ٹی, سیکنڈ جی آئی ٹی آؤٹ ہے. موٹا موٹا لبے لباب نیو ایف آئی آر درج کی جائے, جو اونرز ہیں ان کا نام ہٹایا جائے. ایم کیو ایم کے کچھ لڑکے ہیں, حیدرآباد کے کچھ لڑکے ہیں, سیکٹر انچارج ہیں, ان کا نام ڈالا جائے. ایکسٹورشن پہ ایک نئے طریقے سے, ایک نئی قسم کی ایکسٹورشن کی انویسٹیگیشن شروع ہو سکتی ہے کہ آگ لگنے کے بعد ایم کیو ایم کے حیدرآباد ریپرزینٹیٹیوز بات کر رہے تھے, یہ جو بھائلا برادرز ہیں, ان سے کہ 5-5 لاکھ دو, جو بھی لوگ ادھر مارے گئے ہیں ہم انہیں دے دیں گے. انہوں نے دیے پیسے اور وہ پیسے نہیں ملے. یہ اب موٹی موٹی باتیں ہیں. اس میں پھر قائم خانی صاحب کے بیٹے بھی انوالوڈ ہو سکتے ہیں وغیرہ وغیرہ. اٹس میسی. یہ ایک بلدیہ کا. ایک دوسرا جو شاہد حامد صاحب ہیں, ان کا جو سیکنڈ شوٹر سہولت مرزا تو اللہ کو پیارا ہو گیا, مگر ہی از ناؤ بیک فرام دا گریو. سیکنڈ شوٹر شاہد حامد کا پھر سے شاید وہی باتیں کرے جو وہ کر رہا تھا. تیسری چیز, آپ جائیں کوٹوں میں جائیں, اب رینجرز کے جو کرنل صاحب ہیں وہ بولنے لگ گئے ہیں کہ فلانا فلانا جو ہے ہم نے گرفتار کیا ہے, فلانی فلانی تاریخوں 94, 95, 96 میں انڈیا ٹریننگ کے لیے گیا. مجھے اگر ہورائزن دیکھیں, مجھے چیزیں میسی پھر سے وہ ایک دوسرا پہلو میسی آئی سی اے میسی فیو منتھس اہیڈ فار دی ایم کیو ایم. اور کیونکہ یہ جو آپ کے دوست ہیں, یہ والے جو ہیں, it just seems like کوئی مفاہمت نہیں ہو رہی. they're after you and they're going to go for it. دیکھیں, میرا یہی تو اصل میں شکوہ ہے ان سے کہ why they're after me when I am a partner to the solution. Because these problems are cropping up, doc. No, دیکھیں, ایم کیو ایم نے کبھی پالیسی پرسکرپشن نہیں دیا. میرا پالیسی پرسکرپشن بہت واضح ہے. زیرو ٹالرنس جرائم کے لیے, تشدد کے لیے, دہشت گردی, انتہا پسندی کے لیے. اور اس میں خود تعاون طلب کر رہا ہوں اور تعاون دے رہا ہوں. میرا اگر کوآپریشن نہیں رہا, میڈیا ٹرائل اگر کوئی ایم کیو ایم کا ممبر کسی وقت رہا, تو میں نے یہ کلیم نہیں کیا کہ ایم کیو ایم میں سارے فرشتے. اگر ایم کیو ایم کے نام پر, ایم کیو ایم کا شیلٹر لے کے کسی نے اگر کوئی ایسا سنگین جرم کیا ہے,
تو میں اسے ایم کیو ایم کا کارکن سمجھتا ہی نہیں ہوں، اور میں نے کبھی اس کے لیے اس کی اریسٹ اور ریلیز کے لیے پریس کانفرنس نہیں کی. میں نے کہا کہ اس کو اریسٹ کر کے آپ کورٹ میں اس کا ٹرائل کریں، میڈیا میں ٹرائل کر کے ایم کیو ایم کو ملائن نہ کریں. میرا آپ کے ساتھ جھگڑا ہی نہیں ہے، میں تو آپ کے ساتھ پارٹنر ہوں. اور جو آج آپ امن قائم کر رہے ہیں، جو قائم ہوا ہے، جرائم میں بھی نمایاں نام کامیابی. تو جماعت کا گندا ہوتا ہے نا ڈاک، نام تو گندا ہوتا ہے نا پھر. میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ جماعت جب اس کے پیچھے نہیں ہے، جماعت کی پالیسی اس کے پیچھے نہیں ہے، جماعت کے قائد اس کے پیچھے نہیں ہے، رابطہ کمیٹی اس کے پیچھے نہیں ہے، کوئی انڈیویجول ہے. اچھا پھر مجھے بتائیں. آئی انڈرسٹینڈ واٹ یو سیئنگ. آپ نے پہلے بھی بات کی ہوئی ہے، بٹ میں ایک اور طریقے سے آنا چاہ رہا ہوں. ہم سب امپریسڈ ہیں، بچپنے سے امپریسڈ ہیں، جب سے یہ سیاسی آنکھ کھلی ہے جب سے امپریسڈ ہیں کہ یہ ہائپر آرگنائزڈ پارٹی ہے، ہائپر ڈسپلن پارٹی ہے. پھر اس میں اگر آپ کی بات درست ہے، پھر اس میں یہ آؤٹ لائرز، یہ لڑکے کیسے آ جاتے ہیں، یہ گند کیسے نکل آتا ہے اگر اتنی ہائپر آرگنائزڈ ہے اور قائد کی بات کے اتنے قائل ہیں. دیکھیں، ہم ریاست کے اندر ریاست تو نہیں ہے کہ ہمارے پاس ریاست کا اختیار ہو، ہمارے پاس ریاست کی انٹیلیجنس ہو. میں نے یہی کہا ہے جن کو آپ نے اشارہ کیا کہ مجھے انٹیلیجنس ایویڈنس میرے ساتھ شیئر کریں. You will do a service to clean a middle class organization, a working class. میری صفوں سے کالی بھیڑوں کو نکالنے میں میری مدد کریں. ڈاک، اگر ایک پرسنل لیول پہ بات کی جائے کہ آپ کی اگر بات درست ہے، جو ہو سکتی ہے، بالکل ہو سکتی ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ انہیں پروسیکیوٹ کرو، تو پھر فرض کریں یہ جو سہولت مرزا پارٹ 2 ہونے والا ہے، اس کے ساتھ بھی وہی ہوگا جو سہولت مرزا پارٹ 1 کے ساتھ ہوا تھا کہ بھئی ایک زمانے میں تھا، اب نہیں ہے، ہم اسے ڈس ایسوشیٹ کر گئے ہیں، اور تھینک یو ویری مچ، اور وہ ادھر الگ اور تم ادھر ہم ادھر. دیکھیں، را کے ایجنٹ ہونے کا جنا پور سے بڑا الزام نہیں ہو سکتا. آئی ایس پی آر نے اس کی تردید کر دی تھی. دیکھیں، بعد میں جا کے کی تھی نا، انہوں نے کہا وہ اس وقت کی ضرورت تھی، تو آج کی کس کی کیا ضرورت ہے؟ یہ تو اب پھانسیاں لگ رہی ہیں نا ڈاک لوگوں کو، یہ تو تردید نہیں ہو رہی نا، یہ تو ایگزیکیوٹ ہو رہی ہے. جن کو پھانسیاں لگ رہی ہے، اگر وہ انڈیویجولز ہیں، یہ ثابت نہیں ہوا، نہ یہ الزام ہے کہ اوپر سے پالیسی تھی. میں یہی آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اوپر سے کوئی ایسی پالیسی نہیں ہے. کم از کم میرے کانوں نے، میری آنکھوں نے نہ کبھی اس پالیسی کو دیکھا نہ سنا. میں 25 سالوں کی ہسٹری بتا رہا ہوں. تو آپ ایکسپوز کریں، آپ پروسیکیوٹ کریں، انویسٹیگیٹ کریں. میں کہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کو، پی ایم ایل این کو بھی کہنا چاہیے، چاہے کرپشن ہو، چاہے کوئی بھی جرم ہو، ٹارگٹ کلنگ ہو، اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کریں. ہم نے تو پیش کیا. What if I tell you as a شہری، as a potential voter، میں کہتا ہوں کہ یار ڈاکٹر صاحب بڑے اچھے آدمی ہیں، میں کہتا ہوں وسیم بھائی بڑے اچھے آدمی ہیں، میں کہتا ہوں گڈیل صاحب بڑے اچھے آدمی ہیں، مگر ان کے جو لڑکے ہیں نا، ان کے جو لڑکے ہیں، ان کے جو سیکٹر انچارج ہیں اور یونٹ انچارج ہیں، ان کی اتنی دہشت ہے، اور اتنی دہشت ہے کہ کے ٹی سی کو بند کرنا پڑا، اور اتنی دہشت ہے کہ سیکٹر یونٹ آفیسز میں جا کے جو بزرگ کمیٹی ہے اسے آ کے بٹھانا پڑا کہ بیکاز the younger boys weren't allowed. اور اتنی دہشت ہے کہ اتنا پریشر آیا ہے کہ اب وہ جو ایک سیکٹر یونٹ انچارج لڑکا ہوتا تھا، اب اس کا نام ہے یو سی انچارج. برانڈ بدل لیا ہے ایم کیو ایم نے، کیونکہ اتنی بیڈ جیسے کہتے ہیں نا ریپوٹیشن ہو گئی تھی. تو اس سب میں آگے چلوں، میں کہوں گا ہی از اے ڈیسنٹ گائے، ہی از ناٹ اے بیڈ گائے، ہی از اے نائس گائے، بٹ دیز گائے، یہ جو ان کے لیے کام کرتے ہیں نا لڑکے، یہ جو لڑکے ہیں، او بوائے او بوائے. دیکھیں، perception is stronger than reality. ڈاکٹر صاحب ہم بھی بڑے ہوئے ہیں شہر میں. کم آن we are not here agree to we are here to agree to disagree نا. میں نہیں کہہ رہا کہ آپ میری 100% باتوں میں لیٹ دا پیپل ان کو اوپینین بنانے دیں، لوگوں کو جو دیکھ رہے ہیں. تو فوج کو بھی سمجھنا ہوگا ہمارے بارے میں جو پرسیپشن ہے، ایجنسیوں کو بھی سمجھنا ہوگا وجاہت، اور میڈیا کو بھی سمجھنا ہوگا ہم ایسیٹ ہیں، پارٹ آف سولوشن ہے، ناٹ پارٹ آف پرابلم. یہ میرا دعویٰ ہے. I want to give you that as a Karachiite. I want to give you that. مگر ڈاک، میں جب ٹی وی لگاتا ہوں اور ایک کرنل صاحب آتے ہیں اور ان کے پیچھے 4 بندے کھڑے ہوئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ان 4 بندوں نے 91, 94, 96, 98 میں ایک نیا شروع ہو گیا، ایک بدنام عسکری ونگ کے لیے، ایک فلانے لنگڑے کے لیے، ایک فلانے کمانڈو کے لیے، ایک فلانے اندھے کے لیے، فلانے کاڑے کے لیے، اس کے ساتھ بینکاک جا کے یا سنگاپور جا کے یا فلانی جگہ سے جا کے انڈیا میں فلانی چیز کی، فلانے ویپن کی، فلانی AK-47 کی، فلانی مشین گن کی، فلانے ڈائنامائٹ کی ٹریننگ کی، اور فلانے بندے نے اسے ہینڈل کیا. تو آئی ایم سوری، میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اور پھر جب میں وہ پوچھتا ہوں اور اس تلاش میں نکلتا ہوں کہ یا یہ بکواس تو نہیں ہو رہی، کیا یہ پروپیگنڈا تو نہیں ہے، اور مجھے ایویڈنسز اور ملتی ہیں
जो मैं बात नहीं क्लियरली कर सकता, एंड आई होप यू ट्रस्ट मी कि नजर आता है, तो फिर मैं क्या करूं? ये सारी 90 की लेगेसी है, एक डाउट है, सस्पिशन है, और इस पे पहली बार प्रोपेगेंडा नहीं हो रहा। ये जिनापुर भी तो इसी सस्पिशन की गोद में से निकला था, और जब जिनापुर को आपने खुद दफन कर दिया तो ये जिनापुर के बच्चे जो निकल रहे हैं ये भी दफन आप ही करेंगे, इसको भी आप ही कहेंगे कि ये भी प्लॉय है, स्टंट है, ये प्रोपेगेंडा है। आप लिख लें आज मेरी तरफ से, और 5 और 10 साल के बाद मेरा इंटरव्यू करें, कह रहे डॉक यू वर राइट। अच्छा, चलते चलते 92 में मैंने Okay, की थी, okay. 98 में मैंने फॉर द सेक ऑफ पाकिस्तान आई होप। और मैं क्या कर रहा हूँ, ये 93, 94 की बात कर रहा हूँ ना वजाहत, मुझे 2000 के बाद की कोई ऐसी बात बता दें। और मैंने माना है कि 92 के ऑपरेशन के बाद कुछ लोगों के पास अगर इंडिया का वीजा था, वहां गए थे, और अगर उन्होंने ट्रेनिंग ले ली, वहां अलायकार बन गए। वो चंद नाम हो सकते हैं, उन चंद नामों को क्या हमने अपने सेक्टर में कभी आने दिया? कभी उनसे कोई इंटरेक्शन रखा? सिर्फ इन गुड फेथ हमने कहा कि हमें नहीं पता ये क्या है, तो उनसे पार्टी ने पॉलिसी की थी कतई ताल्लुक की। और मुशर्रफ के जमाने में यहां तक हुआ था कि उनकी ड्राई क्लीनिंग हुई थी और हमें क्लीन चिट दी गई थी। चलते चलते लंदन वर्सेस कराची डिवाइड, ठीक है, नजर आती है। आप लोग इधर मेहनत करते हैं, आप लोग इधर धूप में फिरते हैं, आप लोगों के साथ साथ बॉडीगार्ड हैं, आप लोगों को थ्रेट्स हैं, आप लोगों के पीछे, उनके पीछे 27 FIRs फिर रही हैं, ठीक है ना। और A to B जाने के लिए बॉडीगार्ड साथ होते हैं अपने शहर में, सही है, आपकी हिम्मत है, आपकी हिम्मत है। मगर बैठे बैठे उधर लोग, फॉर एग्जाम्पल नदीम नुसरत साहब, राब्ता कमेटी की राब्ता कमेटी बन गई, सुप्रीम काउंसिल नाम है, पता नहीं क्या सुपरा काउंसिल नाम है, पता ठीक है, सुप्रीम काउंसिल तो पता नहीं, लगता है कोई कम्युनिस्ट पार्टी बनने वाली है, पता नहीं क्या वो स्टार वॉर्स में सुप्रीम काउंसिल होती है, ठीक है। तो एनीवेज इन चीजों से हम जो कराची के लोग हैं, हम कहते हैं कि यार असल मेहनत तो ये लड़के कर रहे हैं, वो उधर वेस्ट लंदन में बैठे हुए, वो उधर पब क्रॉलिंग करते हुए, वो वाई आर दे इन चार्ज? Why are they in charge? Why isn't my doc in charge? Why isn't my Wasim Akhtar in charge? Why isn't my Goodale in charge? वो कैसे in charge हो गए भाई? नहीं, ऐसा देखें, ये एक पार्टी का सिस्टम बहुत सालों से, जब से अल्ताफ भाई वहाँ है, राब्ता कमेटी के मेंबर्स यहाँ भी है, वहाँ भी हैं। They are as good as old as senior as we are. अगर they're not in Karachi, boss, sorry. But देखें ना, आप मेरा मुकदमा लड़ रहे हैं, अगर मुझे इस पर कोई तहफ़्फ़ुज़ात हो, एतराज हो, और मुझे जो दुनिया का कम्युनिकेशन सिस्टम और टेक्नोलॉजी है, मेरा ऑपरेशनल कभी कभी प्रॉब्लम होता है, आइडियोलॉजिकली, विजन वाइज, पॉलिटिकल प्रोग्राम वाइज मेरा कोई लंदन के साथ प्रॉब्लम नहीं। ऑपरेशनल कहीं कहीं टेक्निकल प्रॉब्लम्स हो जाते हैं, लेकिन अगर वो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से ठीक है, मगर आई एम गेटिंग एट समथिंग लार्ज। मैं बहैसियत फर्ज करें मैं आपका कारकुन होता तो मैं कहता कि यार मेहनत हम करते हैं, ठीक है, आप 25 साल से नहीं आए, आप उधर बैठे हुए, यू कॉलिंग द शॉट्स, ये क्या इंसाफ? ये हर पार्टी की सहूलत है। अल्ताफ भाई, नदीम नुसरत बाहर है 25 साल से, तो वो बाहर है। नवाज शरीफ साहब को सूट करता था कि वो 7-8 साल बाहर हूं, वो बाहर थे। बेनजीर साहिबा को 10 साल सूट करता था, आसिफ जरदारी को, वो भी 8-10 साल बाहर रहे। तो ये तो हर पॉलिटिकल पार्टी, लेकिन वो लीडर जो है उसकी अपनी अहमियत तो खत्म नहीं हो गई, बाहर से तो वही लीडर रहे ना। यहाँ कोई उस पार्टी का, लंदन और कराची की जो दराड़ है बिल्कुल है, सुनने में आता है, हमारे दोस्त हैं आपकी जमात के अंदर बताते हैं यार टेंशन्स हैं, हमारा अलग मौकिफ है, उनका अलग मौकिफ है, स्पेशली इसलिए इनके साथ ये जो है फिर से आपके भाई ये वाले, इनके साथ आपकी मुफाहमत नहीं होती, बिकॉज आप लोग इधर पोजीशन बनाते हैं मुफाहमत की, उधर से कोई ऐसी चीज, ऐसी हरकत हो जाती है। एक्चुअली ये जो दरार है ये भी आपको दिखाई जाती है, और आप देखते हैं कि ये दरार है, और सिर्फ इस वजह से कि वहां से कोई स्टेटमेंट आता है। तो यहां भी एक माइंड सेट अगर खत्म हो जाए कि -1 के फॉर्मूले के ऊपर बार बार कोशिश की गई, एनकरेज किया गया बहुत सारे लोगों को कि वो किसी तरह अल्ताफ भाई के ओवरऑल अम्ब्रेला से बाहर निकल के एक MKM वजह कर दें, जो कि हमने कहा कि ये मुमकिन नहीं है, ये हो नहीं सकता है। तो मेरे ख्याल में इस हकीकत को, इस सच्चाई को मान लेना चाहिए। अगर ये मान ले तो मेरे ख्याल में वहां से भी रैपिड फायर जो है वो खत्म हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन, ये जो है फिर से इनके साथ मुफाहमत हो रही है या नहीं? देखिए, हमारी तरफ से कोई इशू नहीं है, जिसमें जितना मैंने कहा है, जो मेरे मैसेजेस हैं सारे, देखिए एक्टिवली कोई रप्रोचमा, मुफाहमत, कोई निगोशिएशंस, कुछ भी जो भी है, कुछ गिव एंड टेक चल रहा है कि नहीं? जी, रेंजर साहब से हमारे राब्ते हैं और हम उनसे मुलाकात करते हैं, इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं। प्राइम मिनिस्टर भी पूरी तरह से आगाह है इस बात से। हम ये चाहते हैं कि
جو 4 مارچ کو ہماری ملاقاتوں میں اسپرٹ طے ہوئی تھی، جو باتیں آپ نے میں نے کی ہیں، اس کی اسپرٹ تھی کہ ہمارے ساتھ بھی انٹیلیجنس ایویڈنس شیئر کی جائے، اور جو بلیک شپ اس سوسائٹی میں ہے، ہر پولیٹیکل پارٹی میں کرمنلز ہیں، ملیٹنٹس ہیں، ہمیں پورے قوم اور معاشرے کو ان کالی بھیڑوں سے صاف کرنا ہے۔ انہوں نے اگر پارٹیوں کا شیلٹر لیا ہے، پارٹیوں کو صاف کرنا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ مجھ سے زیادہ بہتر ایک پڑھی لکھی جماعت، مڈل کلاس جماعت، جو اس ساری چیزوں پر ایک پورے تعاون کے ساتھ ایک پروگریسو اور ڈیولپمنٹ ایجنڈا کے لیے اگر کوئی کام کرتا، اور ہم نے پروو کیا جب ہم نے مشرف کے ٹیم کے ساتھ کام کیا، کراچی بیکیم دا 12th fastest growing cities world. So I think we can make Pakistan a paradise, اور یہ کراچی will become the engine of growth and hub of economy پاکستان، اور جب انجن چل پڑے گا ڈبے بھی چل پڑیں گے انشاءاللہ۔ آپ کے منہ میں گھی شکر. We Thank you, hope you sir. ride for the sake of Karachi and for the sake of Pakistan. ڈاکٹر صاحب پاکستان زندہ باد. تھینک یو. پاکستان پائندہ باد. تھینک یو. Thank you so much. Next اینڈ meeting. مجھے امید ہے کہ یہ جو نیا سال ہے جی. اس میں جو دراڑے ہیں، چاہے پنڈی میں ہوں، اسلام آباد میں ہوں، نہیں، لندن میں انشاءاللہ. ہوں، اسموتھ آؤٹ ہو جائیں. We will do our level best, try our level best to do this. انشاءاللہ. تھینکس ڈاک. تھینکس. تھینک یو فار اسٹینڈنگ اپ. سوری فار مشنگ یو. تھینک یو. تھینک یو. تھینک یو. دیکھا جی آپ نے چلتے چلتے ویری امپورٹنٹلی ایونٹ تو کراچی کے لیے ہے، اور الگ الگ ادھر سینئر لیڈرز آ گئے ہیں. پی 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 کا موقف کیا ہے، اور کیوں ایم کیو ایم کہہ رہا ہے کہ وزیر اعظم صاحب سے ہم الگ میٹنگ کریں گے کہ وہ پی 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 سے بات کریں کہ یہ جو میئر کا جو دفتر ہے اس کو پھر سے پاورز دی جائیں، یہ جو باقی جو بلدیاتی کام رکے ہوئے ہیں کراچی میں یہ پاورز دی جائیں. سینسس مردم شماری کا جو ایشو ہے اس میں بھی پی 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 اور ایم کیو ایم آر ناٹ آن دا سیم پیج، کیونکہ شاید جو رورل سندھ ہے، جو دیہاتی جو سندھ ہے، وہ پہلی بار اربن سندھ اسے آؤٹ ٹیک کر جائے گا، اور بقول ایم کیو ایم کے شاید اگلا چیف منسٹر کراچی سے یا حیدرآباد سے یا سکھر سے نکلے گا. سندھ از چینجنگ، کراچی از چینجنگ. اس لیے آج کا محاذ گرین لائن، وفاق، سندھ حکومت، بلدیاتی نظام، ایم کیو ایم ایٹسٹرا ایٹسٹرا کے نام. اور ہمارے ساتھ اب وزیر اعظم نواز شریف کراچی کی گرین لائن پر. السلام علیکم سر. السلام علیکم گورنر صاحب. السلام علیکم سر. کیسے ہیں آپ؟ میرے ساتھ ٹھیک ٹھاک. میاں محمد نواز شریف اپنی پوزیشن آپ دیکھ سکتے ہیں. تھوڑی دیر میں ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. ابھی بزی رائٹ ناؤ. گرین لائن کی جو لانچ ہے اسے شروع ہے. میاں صاحب السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آپ سنائیں کہ آپ کیسے ہیں؟ میں ٹھیک ہوں صاحب. کراچی کی مجبوری ہے، نواز شریف ضروری ہے. وی وانٹ ایکسپیکٹنگ دس کہ یہ نعرہ لگے گا، بٹ ضروری تھا، ضروری تھا. کراچی اللہ کا شکر ہے اس کی روشنیاں واپس آ رہی ہیں. کراچی یوزڈ ٹو بی ون آف دی فائنسٹ سٹیز آف ساؤتھ ایشیا ایٹ ون ٹائم، لیکن ابھی کراچی بہت پیچھے چلا گیا کچھ سالوں میں. دوبارہ انشاءاللہ واپس آ رہا ہے. اس کی نہ صرف روشنیاں ریسٹور ہو رہی ہیں بلکہ ترقی بھی واپس آ رہی ہے. اور ابھی جو منصوبے ہم جن پہ کام کر رہے ہیں اس سے یقیناً بہت فرق پڑے گا، اور کراچی جو ہے وہ ایک دفعہ پھر بڑا خوبصورت شہر بنے گا انشاءاللہ. میاں صاحب کراچی پاکستان کا اکنامک ہب ہے اور اس کو تو بہترین شہر ہونا چاہیے. مگر میاں صاحب کراچی ترس گیا تھا وفاق کی اٹینشن کے لیے، اور پہلا وفاقی پروجیکٹ ہے ٹوٹلی اسپانسرڈ. کیا ہوا؟ واٹ واز گوئنگ تھرو یور مائنڈ؟ اتنا انیشیٹو، اتنا بڑا انیشیٹو، 16 بلین روپیز فائنلی، بٹ ٹپنگ پوائنٹ کیا تھا آپ کے لیے؟ کراچی کے لوگ کتنے عرصے سے سفر کر رہے تھے، بنیادی سہولتوں سے محروم تھے، اور میں مشکور ہوں حوصلے اپنا قائم علی شاہ صاحب کا بھی کہ انہوں نے بھی اپنا بھرپور تعاون کیا اس معاملے میں. گورنر صاحب نے بھی بہت تعاون کیا اس معاملے میں، اور اب ان کے ساتھ مل کے ہم سارا یہ کام کر رہے ہیں. بجلی کے منصوبے بھی یہاں پہ لگ رہے ہیں. پورٹ قاسم پہ جا کے دیکھیے کتنی تیزی کے ساتھ بجلی کے منصوبے اوپر آ رہے ہیں. اور انشاءاللہ کراچی کے شہریوں کو پانی کی بہت بڑی تکلیف ہے.
वो भी हम सूबाई हुकूमत के साथ मिलके, कायम अली शाह साहब के साथ मिलके उसको भी ठीक कर रहे हैं। वो भी हम इंशाल्लाह मसला हल करने की अब भरपूर कोशिश करेंगे। मियां साहब, और कराची का इंफ्रास्ट्रक्चर का फिर देखिए, बात ये है कि बात होती है अब कराची इंशाल्लाह लाहौर से मोटरवे के जरिए से मिलने जा रहा है और उसका पहला मरहला कराची हैदराबाद अंडर कंस्ट्रक्शन है, Right. मोटरवे, और बाकी अब काम बिल्कुल शुरू होने वाला है बाकी मोटरवेज के ऊपर, बाकी सेक्शंस पे भी। तो इंशाल्लाह कराची अल्लाह के फजल से कुछ अरसे के बाद आपको एक नया कराची नजर आएगा। होपफुली। मियां साहब, लॉ एंड ऑर्डर पे भी आपने ब्रीफिंग ली आज, एंड अभी आपने कहा कि बेहतर हुआ है। क्या स्टेटिस्टिक्स हैं, आपकी क्या रीड है, आपकी क्या फीलिंग है? गवर्नर साहब हैं, सीएम साहब हैं, डीजी रेंजर्स ने आपको ब्रीफिंग की? क्या मुझसे ना पूछे, मेरे मुंह से वो होगा जैसे कि मैं अपने मुंह से खुद अपनी तारीफ कर रहा हूँ। आम कराची की पब्लिक से पूछें, आप आवाम से पूछें, वो इसका जवाब देंगे। बिजनेसमैन से पूछें आप, वो इसका जवाब देंगे। ताजर से पूछें, ताजर जवाब देगा। एक आम मजदूर जवाब देगा, एक आम शहरी इस बात का जवाब देगा। वो ज्यादा इम्पोर्टेंट जवाब है मेरे जवाब। मगर आर वी गोइंग टू सी मोर ऑफ मियां नवाज शरीफ इन कराची, सर? मैं तो अगर है तो ये हम थैंक यू सर, हैव अ गुड वन। थैंक यू मियां साहब, थैंक यू। और ये आपके मियां नवाज शरीफ साहब, अगेन एक मिथ थी, उम्मीद ये थी कि ये जो हैं वजीर आजम साहब, ये पंजाब के वजीर आजम हैं, मगर आज बकौल इधर जो अलग अलग स्पीकर्स थे, बकौल गवर्नर सिंध के जो वाबस्तगी जिनकी है MQM से, उन्होंने कहा कि वो आज मिथ ब्रेक हो गई है। अब जैसे ही PM गए, क्राउड उठ गया, डिस्पर्स हो गया। उम्मीद है कि अनलाइक द क्राउड, ये जो प्रोजेक्ट है ये कायम रहेगा। क्यों अहम है, फिर से बताता हूँ। कराची दुनिया का तीसरा या चौथा ऐसा कुछ बड़ा शहर है और वाहिद मेगापोलिस है, वाहिद बड़ा शहर है जिसमें कोई मास ट्रांजिट सिस्टम नहीं। दिल्ली में है, मुंबई में है, तेहरान में है। ये आपके खाली खत्ते में जो बड़े शहर हैं उनकी बात कर रहा हूँ, बड़े शहर अबाउट 10 मिलियन जो होते हैं। बाकी तो न्यूयॉर्क, वॉशिंगटन, लंदन, पेरिस वो छोड़ देना, हम खत्ते से बाहर नहीं निकल रहे। मगर इट टुक 68 ईयर्स के वफाक जो है वो शहर कायद को, सिटी ऑफ लाइट्स को देखे। अब अगेन आप देख सकते हैं कि जैसे PM निकलते हैं वैसे हर चीज़ ख़त्म हो जाती है, वो हो गई। आज का महाज भी साथ साथ ख़त्म हो रहा है, मगर इस उम्मीद से कि ये जो प्रोजेक्ट है, ये जो ग्रीन लाइन है, पीछे नक्शा आपके पीछे है, ये बिल्कुल कराची के दिल से जो निकलेगा। उम्मीद करते हैं कि दिस इज़ नॉट द फर्स्ट, दिस इज़ नॉट द लास्ट प्रोजेक्ट टू हेल्प द पीपल ऑफ कराची। अभी सर्कुलर रेलवेज की भी ज़रूरत है, MQM से हमने बात की। अभी लोकल जो बल्दियाती चौक होल्ड हुआ है PPP और MQM के दरमियान, जो आप कह लें कशीदगी है, उसकी वजह से वी होप वो भी ख़त्म हो। और लॉ एंड ऑर्डर जो मियां साहब ने खुद हमें बताया और एक्सक्लूसिवली दुनिया ने उसको बताया कि जो लॉ एंड ऑर्डर का जो चक्कर है उसमें खुद कराची के शहरी कह रहे हैं, खाली अदाद शुमार नहीं कह रहे, लोग, ताजिर, पुलिस वाले सब, दैट थिंग्स आर बेटर। ये जो नया मोमेंटम है, जो नया साल है, हम उम्मीद करते हैं कि कराची विल इंशाल्लाह शाइन एंड राइट।